हालेलुया। मसीह खुदावन में आप सब की सलामती हो। मैं खुदावन की बेहद शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावन ने आज फिर हमें ये मौका दिया ताकि हम उसके कलाम को, उसकी गहरी और उम्मीद बातों को सीख सकें। मेरे दिजो, खुदा ने अपने सब नामों से ज्यादा इज्जत और अजमत अपने इस कलाम को दी है, और खुदावन के कलाम के अंदर रहाई है, खुदावन के कलाम के अंदर छुटकारा है। और आज मैं ईमान रखता हूं कि जब हम आज इस कलाम को सुनेंगे तो इस कलाम को सुनने के बायस हमारी जिंदगियों के अंदर बहाली आएगी। हम खुदावन के कलाम के वसीला से मेरे दिल जो बरकत पाएंगे। तो मेरे साथ आप मिलकर निकालिए यूना नबी की किताब, पुराने अहदनामे में यूना नबी की किताब। आज हम तूफानों की बरकत के बारे में सीखेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है तूफानों की बरकत। तो अगर हम बाइबल मुकद्दस का बागौर मुतालिया करें तो बाइबल मुकद्दस में हमें मुख्तलिफ किस्म के तूफान जो है वो नजर आते हैं। सबसे पहला तूफान जो हम बाइबल मुकद्दस के अंदर देखते हैं वो है नूह का तूफान। और इस तूफान के अंदर हम देखते हैं कि खुदावंद अपना जलाल जाहिर करता है और खुदावंद कश्ती के वसीला से नूह और उसके घराने को बचा लेता है। फिर थोड़ा सा आगे बढ़े तो हमें यूना नबी की किताब के अंदर एक तूफान जो है वो नजर आता है। खुदा यूना को जो है वो कहता है कि जा नैनवा को जा और वहां पर जाकर मेरी मुनादी कर, वहां पर जाकर लोगों के अंदर मुनादी कर ताकि लोगों की जिंदगियां तब्दील हो। लेकिन यूना खुदा से भागता है क्योंकि यूना नैनवा में नहीं जाना चाहता। और हम देखते हैं वहां पर भी तूफान आता है और उस तूफान के अंदर हम देखते हैं कि यूना को समंदर के अंदर फेंक दिया जाता है और मछली यूना को निगल जाती है। और फिर आगे हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के वक्त में एक तूफान आया कि जब खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ झील के अंदर जा रहे थे तो वहां पर भी एक तूफान आया और खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी कुदरत से तूफान को डांटा और तूफान थम गया। फिर हम देखते हैं कि अमाल की किताब के अंदर भी एक तूफान का जिक्र जो है वो पाया जाता है। गो के ये तूफान जो है वो इंसान की अपनी गलती के बायस आया, क्योंकि पालूस रसूल को खुदा ने पहले ही ख्वाब में बता दिया था कि तू जो है वो लोगों को कह कि ये वहां से आगे ना बढ़े। लेकिन जब उन्होंने पालूस रसूल की बात नहीं सुनी तो उन्होंने तूफान का सामना जो है वो करना पड़ा, जिसके बायस जो है वो उन्हें तकलीफ सहनी पड़ी और उनका जहाज भी जो है वो टूट गया। लेकिन खुदा ने अपने बंदा पालूस की खातिर उन लोगों को जो है वो बचाया। तो यहाँ पर मैंने 3-4 किस्म के तूफानों का जो है वो जिक्र किया है। तो मेरे दिजो, तूफान जो है वो 3 वजूहात की बिना पर जो है वो आते हैं। सबसे पहली वजह जो है वो क्या है? इंसान के गुनाह के बायस जो है वो तूफान हमारी जिंदगी के अंदर जो है वो आता है। तो उसके अंदर जो है वो हम देखते हैं कि नूह का तूफान जो है वो किस वजह से आया? इंसान के गुनाह के बायस जो है वो नूह का तूफान जो है वो आया। फिर कुछ तूफान जो है वो ऐसे हैं जो कि इंसान की अपनी गलती के बायस जो है वो आते हैं, जिसका जिक्र हमने अभी किया। इमाल की किताब उसके 27वें बाब के अंदर जो है वो उसका जिक्र जो है वो पाया जाता है, क्योंकि खुदा ने पहले ही पालूस के वसीला से मना किया। लेकिन तब भी जब लोगों ने पालूस की बात नहीं मानी जो कि खुदा ने पालूस के वसीला से कही थी, तो तब जो है वो तूफान आया। लेकिन कुछ तूफान जो है वो खुदा की मर्जी की वजह से भी आते हैं, जैसा कि हम देखते हैं यूना नबी का तूफान। वो तूफान लेकर आया और खुदा चाहता क्या था? खुदा अपना जलाल जो है वो जाहिर करना चाहता था। खुदा चाहता था कि लोग जो है वो निजात पाए, लोग बरकत पाए, लोग जो है वो रहाई और छुटकारा पाए। इसलिए खुदा यूना को जो है वो कहाँ पर भेजना चाहता था? नैनवा के अंदर। लेकिन यूना जो है वो जब तरसीस को गया तो खुदा ने तूफान भेजा और तूफान जो है वो यूना की जिंदगी के अंदर जो है वो तूफान ने काम किया और यूना की जिंदगी को खुदा ने जो है वो तब्दील किया। यूना को खुदा ने थोड़ी सजा दी और यूना जब खुदा की जो है वो इस नसीहत को खुद यूना जब खुदा की इस बात को मानता है तो मछली के पेट में उसने दुआ की और खुदा ने उसे बड़ी रहाई और छुटकारा दिया। और उसके बायस खुदा ने पूरे शहर को जो है वो
تبدیل کیا. تو یہ طوفان جو ہے وہ کس کے باعث آیا تھا؟ خدا کی مرضی کے باعث جو ہے وہ آیا تھا. پھر خداوند یسوع مسیح کے ٹائم پر جو طوفان آیا، جس کا ذکر ہم متی کی انجیل میں بھی پڑھتے ہیں، جس کا ذکر ہم یونا کی انجیل میں، جس کا ذکر ہم مرکز کی انجیل میں بھی پڑھتے ہیں، لوکا کی انجیل میں بھی پڑھتے ہیں. تو اس طوفان کے اندر دیکھتے ہیں کہ وہ طوفان جو ہے وہ کس کے وسیلہ سے آیا؟ ابلیس اس طوفان کو جو ہے وہ لے کر آیا، کیونکہ ابلیس نہیں چاہتا تھا کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ گراسینیوں کے علاقہ کے اندر جائے اور وہاں پر جا کر خداوند یسوع مسیح ایک شخص کو جو ہے وہ کیا کریں؟ ڈلیور کریں، جس کے اندر جو ہے وہ بہت ساری بدروہیں تھی، جس کے اندر بدروہوں کا لشکر تھا. ابلیس اس طوفان کو لے کر آیا، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس طوفان کو ڈانٹا اور خداوند یسوع مسیح گراسینیوں کے علاقے میں گئے اور ایک بڑی بیداری آئی اور وہ شخص رہائی اور آزادی پا گیا. اور اس کے وسیلہ سے میرے دوستو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے قبائل نے، بہت سے لوگوں نے نجات پائی. یہاں پر ہم نے 3 قسم کے طوفانوں کے بارے میں تھوڑا سا جو ہے وہ جانا اور سمجھا ہے کہ یعنی طوفان جو ہے وہ خدا کے طرف سے بھی آتے ہیں، طوفان جو ہے وہ ابلیس کی طرف سے بھی آتا ہے، اور طوفان جو ہے وہ ہماری اپنی غلطی کے باعث بھی جو ہے وہ آتا ہے. لیکن ان سب طوفانوں کے اندر جو ہے وہ ایک کامن بات جو ہے وہ کیا ہے کہ خدا طوفانوں کے وسیلہ سے جو ہے وہ اپنی برکت کو جو ہے وہ کیا کرتا ہے؟ خدا ڈھیلتا ہے. طوفانوں کے اندر خدا کی برکت میرے عزیزو آتی ہے. طوفانوں کے وسیلہ سے بیداری کا کام جو ہے وہ کیا جاتا ہے. طوفانوں کے وسیلہ سے خدا جو ہے وہ رہائی اور چھٹکارے کا کام جو ہے وہ کرتا ہے. تو یہاں پر اگر ہم تینوں طوفانوں کو جو ہے وہ اگر ہم باری باری دیکھیں، اگر ہم جو ہے وہ خود ان حوالہ جات کو جا کر پڑھیں گے، تو یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ بڑی بیداری اور چھٹکارے کا کام جو ہے وہ ہوا. یونا کے وسیلہ سے خدا نے جو ہے وہ نینوا شہر کو جو ہے وہ بچا لیا. پھر خدا نے پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس کے وقت میں جو طوفان آیا، اس کے باعث جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس نے 2 سال تک روم کے اندر جو ہے وہ آزادی سے، حالانکہ وہ قید کی حالت میں تھا، لیکن تو بھی قید میں بھی وہ خدا کی منادی جو ہے وہ کرتا رہا، اور بہت سے لوگوں نے روم کے اندر جو ہے وہ رہائی اور چھٹکارا جو ہے وہ پایا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کشتی کے اندر جب خدا نے یسوع مسیح کشتی میں سوار تھے، تب جو طوفان آیا تو وہاں پر بھی لوگوں نے کیا پایا؟ لوگوں نے رہائی اور چھٹکارا جو ہے وہ پایا. تو آج ہم کیا سیکھیں گے خدا کے کلام میں سے؟ طوفانوں کی برکت کے بارے میں، کہ طوفان جب بھی ہماری زندگی کے اندر آتے ہیں تو وہ طوفان جو ہے وہ کس وجہ سے آتے ہیں؟ ان طوفانوں کے باعث خدا اپنا جلال جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے، خدا اپنی قدرت کو جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے، اور خدا ایک بڑا عظیم کام کرتا ہے. خدا جو ہے وہ معجزات کرتا ہے، خدا رہائی اور چھٹکارا دیتا ہے، خدا بیداری کا کام کرتا ہے. اس لیے میرے عزیزو ہمیں طوفانوں سے گھبرانا نہیں ہے. ہماری زندگی کے اندر جتنے بھی طوفان ہیں، ہماری زندگی کے اندر جتنی بھی مصیبتیں ہیں، ہماری زندگی کے اندر جتنے بھی مشکلات ہیں، ہمیں ان مشکلات میں سے، ہمیں ان بیماریوں میں سے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ خدا ان طوفانوں کے اندر ہماری زندگی کے اندر عظیم اور جلالی کام جو ہے وہ کرے گا، اور خدا ایسا کرنے پر جو ہے وہ قادر ہے. میرے عزیزو خدا طوفانوں کے باعث جو ہے وہ اپنا جلال ظاہر کرتا ہے. خدا طوفانوں کے اندر اپنی برکت کو میرے عزیزو ہماری زندگی کے اندر ڈھیلتا ہے. تو جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا کہ بائبل مقدس میں بہت سارے طوفانوں کا ذکر ہے، لیکن آج ہم جس طوفان کے بارے میں جو ہے وہ سیکھیں گے وہ یونا نبی کی کتاب میں سے ہم سیکھیں گے. تو میرے ساتھ مل کر نکالے یونا نبی کی کتاب، اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت کے اندر جو ہے وہ یوں لکھا ہے: اور خداوند کا کلام یونا بن امتی پر نازل ہوا کہ اٹھ اس بڑے شہر نینوا کو جا اور اس کے خلاف منادی کر، کیونکہ ان کی شرارت میرے حضور پہنچی ہے. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ یونا کو کہتا ہے کہ اٹھ اور بڑے شہر نینوا کو جو ہے وہ جا اور وہاں پر جا کر میری منادی کر، وہاں پر جا کر ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ منادی کر، کیونکہ ان لوگوں کی شرارت جو ہے وہ میرے خلاف پہنچی ہے. تو یونا جو ہے یونا کو خدا جو ہے وہ نینوا جانے کا حکم دیتا ہے. نینوا جو ہے وہ اس وقت
सामरिया जो कि असूरी सल्तनत थी, उस सल्तनत का जो है वो दारुल हुकूमत था। और उस शहर के लोग जो है वो बड़ी ज्यादा जालिम थे। उस शहर के लोग जो है वो बुत परस्त थे। उस शहर के लोग जो है वो खुदा को नहीं मानते थे। उस शहर के लोग गुनहगार थे। जब उनके गुनाह जो है वो बढ़ गए, जब उनकी शरारत बढ़ गई, तो खुदा जो है वो किसको भेजता है? यूना को वहां पर भेजता है, ताकि यूना वहां पर जाकर मुनादी करे और खुदा जो है वो उन लोगों की जिंदगियों को तब्दील करे। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं दूसरी आयत में, तीसरी आयत में लिखा है, लेकिन यूना खुदावन के हुजूर से तरसीस को भागा और याफा में पहुंचा, और वहां से उसे तरसीस जाने वाला जहाज मिला और वो किराया देकर उसमें सवार हुआ, ताकि खुदावन के हुजूर से तरसीस को अहले जहाज के साथ जाए। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा यूना को जो है वो कहाँ पर भेज रहा है? नैनवा शहर के अंदर जो है वो भेज रहा है। लेकिन यूना जो है वो कहाँ पर जा रहा है? यूना जो है वो तरसीस को जाता है। यूना जो है वो यूना क्योंकि नैनवा शहर में नहीं जाना चाहता, क्योंकि यूना उन लोगों को जानता है कि वो लोग बड़े गुनहगार हैं। अगर वो वहां पर जाएगा तो वो लोग खुदावन का नाम लेगा, खुदावन के नाम से मुनादी करेगा, तो वो लोग जो है वो इसको मार देंगे। इसलिए यूना जो है वो वहां पर जाना नहीं चाहता, और वो क्या करता है? वो खुदा के हुक्म की नाफरमानी करता है, और वो नैनवा जाने के बजाय कहाँ पर चला जाता है? जहाज में बैठकर तरसीस को चला जाता है। फिर उसके बाद आगे लिखा है, लेकिन खुदावन ने समंदर पर बड़ी आंधी भेजी और समंदर में सख्त तूफान बरपा हुआ, और अंदेशा था कि जहाज तबाह हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब खुदावन ने यूना को नैनवा जाने को कहा और यूना तरसीस को भागा, तो खुदा ने वहां पर समंदर के अंदर जो है वो क्या भेजा? तूफान भेजा। क्या भेजा? तूफान भेजा। तो वहां पर हम देखते हैं कि खुदा जो है वो क्या करता है? खुदा वहां पर हर एक चीज के ऊपर, इस दुनिया में जो भी चीजें हैं, इस दुनिया के अंदर जो भी खुदा ने बनाया है, खुदा हर एक चीज को जो है वो अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करने की कुदरत रखता है। तो यहाँ पर खुदा ने जो है वो समंदर को अपने नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए इस्तेमाल किया है, क्योंकि यूना जो है वो जहाज पर बैठकर कहाँ पर भाग रहा? तरसीस को भाग रहा था। और यूना ये समझता था कि वो खुदा से जो है वो दूर चला जाएगा, खुदा की नाफरमानी अगर उसने की है तो वो खुदा से छुप जाएगा। लेकिन मेरे अजीजों, खुदावंद हमारा खुदा इस दुनिया की तमाम चीजों के ऊपर, तमाम कायनात के ऊपर खुदावंद का कंट्रोल है। उसका कंट्रोल आसमान और जमीन के ऊपर है। वो तूफानों के ऊपर तख्त नशीन होता है। आसमान उसका तख्त और जमीन उसके पाँव की चौकी है। मेरे अजीजों, खुदावंद जो है वो सब चीजों को अपने जलाल के लिए जो है वो इस्तेमाल करने की कुदरत रखता है। और यहाँ पर खुदा ने तूफान को अपने जलाल के लिए जो है वो इस्तेमाल करने की कुदरत इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यूना जब जाता है तो समंदर के अंदर खुदा जो है वो एक तूफान बर्पा करता है, और ऐसा तूफान होता है कि उससे जो है वो कश्ती के तबाह होने का खतरा जो है वो लाहक हो जाता है। तब मलाह हरासा हुए और हर एक ने अपने देवता को पुकारा, और जनाज जो जहाज में थी समंदर में डाल दी ताकि उसे हल्का करे। लेकिन यूना जहाज के अंदर पड़ा सो रहा था। अब यहाँ पर आप देखें कि मलाह जो हैं, यानी जो कश्ती को चला रहे हैं, जो कश्ती को संभाल रहे हैं, वो लोग जो है वो क्या कर रहे हैं? कश्ती को संभालने के लिए, कश्ती को बचाने के लिए, जहाज को बचाने के लिए कि वो तूफान के अंदर जो है वो कहीं डूब ना जाए, वो उसको जो है वो संभाल रहे हैं। वो जो है वो जहाज के अंदर जो है वो उसको हल्का करने के लिए जहाज के अंदर जो भारी चीजें हैं, जो खाने पीने की चीजें हैं, जो दूसरी भारी चीजें हैं, फालतू चीजें हैं, वो क्या कर रहे हैं? वो जो समंदर के अंदर फेंक रहे हैं, ताकि जहाज जो है वो अपने वजन से कहीं समंदर के अंदर डूब ना जाए। क्योंकि लहरें जो है वो जहाज से ऊपर जो है वो उठती होंगी, और जब जब वो लहरों को देखते होंगे, जब जब लहरें उस जहाज को टकराती होंगी, जब जब लहरें उस जहाज को जो है वो डुबोने की कोशिश करती होंगी, तो ये लोग जो हैं वो वहां पर डर जाते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि यहाँ पर यूना जो है वो क्या कर रहा है? सो रहा है। तो फिर वो यूना को जो है वो आगे क्या कहते हैं? तब ना खुदा उसके पास जाकर कहने लगे, तू क्यों पड़ा सो रहा है? उठ, अपने माबूद को पुकार, शायद वो
ہم کو یاد کرے اور ہم ہلاک نہ ہو. تو یہاں پر وہ اس کو کیا کہتے ہیں کہ تو پڑا سو رہا ہے اور ہم یہاں پر جو ہے وہ مر رہے ہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں کسی نہ کسی طرح جہاز کو جو ہے وہ قابو میں کر لیں, ہم اپنے دیوتاؤں کو پکار رہے ہیں, تو بھی اٹھ اور اپنے دیوتا کو پکار, شاید وہ ہماری دعا سنے اور ہم ہلاک نہ ہوں. تو یہاں پر میرے عزیزو آپ دیکھیں کہ یونا پڑا سو رہا ہے. حالانکہ دیکھیں جہاز کے اندر کتنی ہلچل ہوگی, جہاز کے اندر آپ دیکھیں کہ کس قدر جو ہے وہ افراتفری ہوگی, کس قدر شور برپا ہوگا, اور لوگ جو ہے وہ چلا رہے ہوں گے, لوگ جو ہے وہ طوفان کے اندر جو ہے وہ چیخے مار رہے ہوں گے, لوگ اپنے آپ کو بچانے کے لیے, اپنے بچوں کو بچانے کے لیے, لوگ اپنی چیزوں کو بچانے کے لیے کوشش کر رہے ہوں گے. لیکن یونا یہاں پر پڑا سو رہا ہے, اور وہ یونا کو جو ہے وہ جگاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اٹھ اپنے خدا کو پکار کہ شاید ہم کو یاد کرے اور ہم ہلاک نہ ہوں. اور پھر جو ہے وہ ہم اس کے بعد جو ہے وہ ساری سٹوری سے جو ہے وہ واقف ہیں کہ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ قرا ڈالتے ہیں, اور قرا جو ہے وہ کس کے نام سے نکلتا ہے, وہ یونا کے نام سے نکلتا ہے. پھر بھی وہ یونا کو جو ہے وہ سمندر کے اندر پھینکنا نہیں چاہتے, وہ کوشش کرتے ہیں, لیکن جب کچھ بن نہیں پڑتا تو کیا ہوتا ہے, تب یونا جو ہے وہ نے کہتا ہے کہ تم مجھے کیا کرو, تم مجھے سمندر کے اندر جو ہے وہ پھینک دو. جب تم مجھے اس سمندر کے اندر پھینکو گے تو کیا ہوگا, طوفان جو ہے وہ تھم جائے گا. یونا جو ہے وہ نے کیا کہتا ہے کہ تم مجھے سمندر کے اندر پھینک دو, جب تم مجھے سمندر کے اندر پھینکو گے تو طوفان جو ہے وہ تھم جائے گا. تو جیسا انہوں نے جو ہے وہ کہا, جیسا یونا نے کہا, انہوں نے یونا کو جو ہے وہ سمندر کے اندر پھینک دیا. اور جیسے یونا کو جو ہے وہ سمندر کے اندر پھینکا, طوفان جو ہے وہ تھم گیا, اور خدا نے ایک بڑی مچھلی کو جو ہے وہ حکم دیا, اور مچھلی پہلے سے وہاں پر انتظار میں جو ہے وہ بیٹھی تھی. اور جیسے ہی یونا جو ہے وہ سمندر کے اندر گرا, مچھلی نے اپنا منہ کھولا اور یونا جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ کے اندر جو ہے وہ چلا گیا. اور یونا کتنے دن تک مچھلی کے پیٹ کے اندر رہا؟ 3 دن اور 3 راتوں تک یونا جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ کے اندر رہا, کیونکہ یونا نے خدا کی نافرمانی کی تھی. خدا نے اسے نینوا جانے کو کہا, لیکن جب یونا جو ہے وہ نینوا جانے کے بجائے ترسیس کو بھاگا تو خدا نے جو ہے وہ سمندر کے اندر طوفان بھیجا. خدا نے جو ہے وہ سمندر کو حکم دیا, اور سمندر کے اندر جو ہے وہ بڑی بڑی لہریں اٹھی, سمندر کے اندر جو ہے وہ زور کی آندھی آئی, جس کے باعث جو ہے وہ جہاز ڈوبنے لگا. لوگوں نے قرا ڈالا, اور قرا جو ہے وہ کس کے نام سے نکلا, یونا کے نام سے نکلا, اور یونا کو انہوں نے سمندر کے اندر پھینک دیا. اور جب یونا کو سمندر کے اندر پھینکا تو خدا نے مچھلی کو حکم دیا, اور مچھلی نے اپنا منہ کھولا, اور یونا مچھلی کے پیٹ کے اندر چلا گیا. اور یونا 3 دن اور 3 رات تک مچھلی کے پیٹ کے اندر رہا. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ مچھلی کے پیٹ کے اندر 3 دن اور 3 رات تک یونا جب رہا تو اس کی کیا حالت ہوئی ہوگی. تو آپ دیکھیں کہ اگر ہم خدا کے حکم سے بھاگیں گے, اگر ہم خدا کی نافرمانی کریں گے تو پھر کیا ہوگا, خدا جو ہے وہ ہمیں سزا بھی دے گا. یونا یہاں پر جو ہے وہ خدا یونا کو سزا کے طور پر 3 دن تک مچھلی کے پیٹ کے اندر جو ہے وہ رکھتا ہے. پہلے خدا طوفان بھیجتا ہے, اور پھر خدا 3 دن تک مچھلی کے پیٹ کے اندر جو ہے وہ یونا کو رکھتا ہے. اور یونا 3 دن جب مچھلی کے پیٹ کے اندر رہا تو اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا, اس کو اس گناہ کا احساس ہوا جو اس نے کیا تھا, اس کو اس نافرمانی کا احساس ہوا جو اس نے کی تھی, اور وہ مچھلی کے پیٹ میں رہ کر خدا سے فریاد کرنے لگا. تو میرے ساتھ اگر آپ مل کر نکالیں تو یونا 2 باب اس کی پہلی آیت سے میں پڑھوں گا. یہاں پر لکھا ہے, یہاں پر اب مچھلی کے پیٹ کے اندر یونا جو ہے وہ 3 دن اور 3 رات جو ہے وہ پڑا ہوا ہے, اور پھر یونا جو ہے وہ کیا کرتا ہے, خدا سے فریاد کرنا شروع کرتا ہے. خدا سے جو ہے وہ خدا سے بنتی کرتا ہے, خدا کی منت کرتا ہے کہ خداون مجھے یہاں سے اس گہری کھائیوں میں سے, اس مچھلی کے پیٹ میں سے مجھے نکال, تاکہ میں تیرے حکم کو جو ہے وہ تیرے حکم کی تکمیل کر سکوں. خداوند میں اپنے گناہ کی معافی مانگتا ہوں, تو مجھے معاف کر اور مجھے یہاں سے ایک دفعہ نکال, جو تو کہے گا میں وہی کچھ جو ہے وہ کروں گا. تو اگر آپ میرے ساتھ مل کر نکالے یونا 2 باب اس کی پہلی ہے, تو یہاں پر لکھا ہے, تب یونا نے مچھلی کے پیٹ میں خداوند اپنے خدا سے یہ دعا کی,
اس سے پہلے اگر آپ یونا پہلا باب اس کی 17ویں آیت پڑھے تو یہاں پر لکھا ہے لیکن خداون نے ایک بڑی مچھلی مقرر کر رکھی تھی کہ یونا کو نکل جائے، اور یونا 3 دن اور رات مچھلی کے پیٹ میں رہا۔ تو یہاں پر کیا لکھا ہے؟ یونا 3 دن اور 3 رات مچھلی کے پیٹ کے اندر رہا۔ پھر اس کے بعد جب یونا 3 دن اور 3 رات مچھلی کے پیٹ کے اندر رہا تو پھر یونا جو ہے وہ اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے، اور یونا جو ہے وہ یہاں پر دعا خدا سے کرتا ہے۔ تب یونا نے مچھلی کے پیٹ میں خداوند اپنے خدا سے یہ دعا کی، میں نے اپنی مصیبت میں خداوند سے دعا کی اور اس نے میری سنی۔ تو میرے عزیزو، جب ہم مصیبتوں کے اندر گرتے ہیں، جب ہم پریشانیوں کے اندر گرتے ہیں، جب ہم مشکلات کا سامنا کرتے ہیں، جب ہم طوفانوں کا سامنا کرتے ہیں، اگر ہم ان طوفانوں کے اندر، ان مشکلات کے اندر، ان مصیبتوں کے اندر اپنے خدا کو پکاریں گے، خداوند ان مصیبتوں میں ہماری دعا کو سنے گا۔ لیکن بہت سے لوگوں کا رد عمل جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ جب ان کی زندگی کے اندر مصیبتیں آتی ہیں، جب ان کی زندگی کے اندر مشکلات آتی ہیں، جب وہ تکلیفوں میں سے گزرتے ہیں، تو وہ خدا کو نہیں پکارتے۔ سب سے پہلے وہ اپنی کوشش کرتے ہیں، سب سے پہلے ان کا ہاتھ جو ہے وہ اپنے فون کے اندر چھپے ہوئے اس نمبر کے اوپر جاتا ہے جس کے اوپر ان کو امید ہوتی ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ میری مدد کر سکتا ہے۔ لیکن جب وہ وہاں پر بھی نا امید ہو جاتے ہیں تو پھر آخر میں وہ خدا کو یاد کرتے ہیں۔ لیکن میرے دوستو، ہمیں یونا سے اس بات کو سیکھنا ہے کہ ہمیں آخر میں خدا کو یاد نہیں کرنا۔ جب ہم بالکل نا امید ہو جائیں، جب ہمیں دوسروں سے بھی کوئی امید نہ رہے، تو ہم آخر میں خدا کو یاد نہ کریں، بلکہ سب سے پہلے اپنی زندگی میں آنے والے طوفانوں کے اندر ہم کیا کریں؟ ہم اپنے خدا کو یاد کریں۔ جیسے یونا جو ہے وہ یہاں پر مچھلی کے پیٹ کے اندر 3 دن تک رہتے ہوئے سب سے پہلی وہ کس کو یاد کرتا ہے؟ اپنے خدا کو یاد کرتا ہے۔ یونا جو ہے اس کی نظر کس کے اوپر ہے؟ اپنے رہائی دینے والے، اپنے چھٹکارا دینے والے خدا کے اوپر اس کی نظر ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے خداوند سے دعا کی اور اس نے میری سنی، اور آگے اس نے یہ بھی لکھا ہے کہ خدا سے میں نے دعا کی اور خدا نے میری سنی۔ تو میرے عزیزو، اگر خدا یونا کی سن سکتا ہے ان مصیبتوں کے اندر، تو کیا خدا میری اور آپ کی نہیں سن سکتا؟ کیا ہم اپنی مصیبتوں میں سب سے پہلے اپنے خداوند کو پکارتے ہیں؟ آج ہمیں، اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو ہمیں یونا کی زندگی میں سے اس بات کو جو ہے وہ سیکھنا ہے۔ چاہے ہماری زندگی کے اندر بیماری ہے، بیماری چاہے جتنی مرضی لمبی کیوں نہ ہو، چاہے آپ کو جو ہے اس بیماری کے اندر 10 سال 15 سال ہی کیوں نہ بیت گئے ہوں، میرے عزیزو، اپنی مصیبت کے اندر اپنے خدا کو یاد کریں۔ خدا آپ کو آج بھی رہائی اور چھٹکارا دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ جس طرح خدا نے یونا کو جو ہے وہ بحال کیا، جس طرح خدا نے یونا کو جو ہے وہ رہائی دی، خدا مجھے اور آپ کو بھی رہائی اور چھٹکارا دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ اس 38 برس کے اس بیمار شخص کو یاد کرے جو بڑا لاچار ہے، جو چارپائی پر پڑا ہوا ہے، جو اس ہوش کے اندر تک بھی نہیں جا سکتا، جو اس ہوش میں چل کر نہیں جا سکتا، لیکن دیکھے کہ خداوند یسوع مسیح خود اس 38 برس کے بیمار شخص کو شفا دینے کے لیے وہاں پر موجود ہیں۔ خداوند یسوع مسیح خود آگے اس 12 برس اس عورت کو یاد کرے جس میں سے 12 برس سے خون بہ رہا ہے، اور اس نے خداوند یسوع مسیح کا پلہ چھوا اور اس نے شفا پا لی۔ اس عورت کو یاد کرے جو کہ 18 برس سے کبری ہے، اور اس کو خداوند یسوع مسیح شفا دینے کے لیے عبادت خانہ کے اندر چلے گئے۔ تو میرے عزیزو، ہماری بیماری، ہماری تکلیفیں، ہماری مصیبتیں جتنی مرضی طویل کیوں نہ ہوں، لیکن اگر ہم اپنی مصیبتوں میں اپنے خداوند کو یاد کرنا جانتے ہیں، سب سے پہلے اپنے خداوند کو یاد کریں گے، تو میرے عزیزو، ہمارا خداوند نہ صرف ہماری سنے گا بلکہ مجھے اور آپ کو رہائی اور چھٹکارا بھی دے گا۔ یہاں پر یونا نے جو ہے وہ خداوند کو پکارا اور لکھا ہے، میں نے پاتال کی تہ سے دہائی دی، تو نے میری فریاد سنی۔ وہ کہتا ہے میں نے پاتال کی تہ میں، پاتال آپ کو پتا کہاں پر تھی؟ کہاں پر ہے؟ زمین کے نیچے کی جگہ پر جو ہے وہ پاتال ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں نے وہاں سے خداوند تجھے دہائی دیا، میں نے وہاں سے فریاد کی ہے اور تو نے میری سن لی۔ تو میرے عزیزو، اگر یونا مچھلی کے پیٹ میں بیٹھ کر، جب اسے کوئی امید نہیں، سمندر ہے اور سمندر کے اندر ایک بہت بڑی مچھلی، اور یونا بالکل
वहां से यूना के निकलने की कोई भी मेरे जीजो उम्मीद नहीं है। तो यूना कहता है, यूना के लिए वो मछली का पेट जो है वो पाताल की हैसियत रखता है, कि जैसे कोई शख्स अगर गुनाह की हालत में अगर पाताल में उतरता है तो पाताल से वापस नहीं आ सकता। लेकिन मेरे जीजो हमारा खुदावंद यीशु मसीह पाताल के मुंह को भी खोलने की कुदरत और ताकत जो है वो रखता है। खुदावन यीशु मसीह ने यहाँ पर यूना को जो है वो पाताल के मुंह से मेरे दिजों निकाल लिया। खुदावन यीशु मसीह ने यहाँ पर यूना की दुआ को सुना, और यूना ने जब दुआ की तो खुदा ने पाताल का मुंह खोला और खुदा ने जो है वो उसकी सुनी। हमारा खुदावन मेरे दिजो तूफानों के अंदर तख्त नशीन है। खुदावन का कंट्रोल तूफानों के अंदर है। वो तूफानों को थमा देता है, वो तूफानों को डांटता है मेरे दिजो। उसके मुंह से अगर ये निकलता है कि थम जा, तो तूफान को थमना पड़ता है। अगर वो कहता है कि समंदर दो हिस्से हो जाए, तो समंदर को दो हिस्से होना पड़ता है। अगर मेरे दिजो वो कहता है कि सहराओं में नदियां जारी हो जाएं, तो सहराओं में नदियां जारी हो जाती हैं। यहाँ पर खुदा ने यूना को मेरे दिजो एक बड़ी रहाई और छुटकारा दिया। खुदा ने यूना को मछली के पेट से निकाला, और यहाँ पर वो क्या कहता है कि मैंने दुहाई दी। मेरे दिजो आप भी अपनी मुसीबत में अगर अपने खुदावन के आगे दुहाई देंगे, आप अगर अपने खुदावन को पुकारेंगे, अगर अपने खुदावन को मेरे दिजो अपनी जिंदगी देंगे, तो खुदावंद आपको भी उन गहरी खाइयों में से, उन गहरे गढ़ों में से निकालने की कुदरत और ताकत रखता है। तो यहाँ पर जो है वो क्या लिखा है, तूने मुझे गहरे समंदर की तह में फेंक दिया और सैलाब ने मुझे घेर लिया। मेरे दिजो बाज़ औक़ात हमारी जिंदगी के अंदर मुसीबतें, बाज़ औक़ात हमारी जिंदगी के अंदर सैलाब हमारी अपनी गलती के बायस आते हैं। यहाँ पर भी यूना की जिंदगी के अंदर ये तूफान उसकी अपनी गलती के बायस आया, क्योंकि खुदा ने उसे कहाँ पर भेजा था, खुदा ने उसे नैनवा में भेजा। लेकिन जब वो तरसीस के अंदर गया तो उसकी जिंदगी के अंदर ये तूफान आया। वो कहता है कि तूने मुझे गहरे समंदर की तह में फेंक दिया और सैलाब ने मुझे घेर लिया है। मेरे दिजो हमारी जिंदगी के अंदर भी बहुत से तूफान हैं जो कि हमारी गलती के बायस हैं, लेकिन मेरे दिजो आज हमारे लिए रहाई और छुटकारे का दिन है। अगर आज हम भी यूना की तरह खुदावन के आगे दुहाई देंगे, अगर आज हम भी यूना की तरह खुदावन के आगे फरियाद करेंगे, तो ईमान रखें कि जिस खुदावन ने यूना को मछली के पेट में से निकाला, जिस खुदावन ने यूना को पाताल के मुंह से निकाला, वो खुदावन मुझे और आपको भी रहाई और छुटकारा देने की कुदरत और ताकत रखता है। मेरे दिजो वो खुदावन कल, आज और अब तक यकसा है। मेरे दिजो अगर वो खुदावन यूना की जिंदगी के अंदर काम कर सकता है, तो वही खुदावन मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर भी आज और इसी वक्त काम करने की कुदरत रखता है। वक्त हमें खुदावन के आगे ईमान के साथ फरियाद करने की जरूरत है। अगर हम अपनी गलती को मानेंगे और खुदा से फरियाद करेंगे, तो आज का दिन मेरे और आपके लिए निजात का दिन होगा। आज का दिन मेरे और आपके लिए रहाई और छुटकारे का दिन होगा। आज के दिन खुदावंद अपना जलाल आपकी जिंदगी के अंदर जाहिर करेगा। आज के दिन इसी घड़ी खुदावंद आपको जो है वो रहाई और छुटकारा देगा। आप अपनी मुसीबतों से रहाई पाएंगे, आप अपनी मुश्किलात से रहाई पाएंगे, आप अपनी बीमारियों से रहाई पाएंगे, आप अपनी तंगियों से रहाई पाएंगे, आप मेरे दिजो अपनी कमजोरियों से छुटकारा पाएंगे, अगर आप इसी घड़ी अपने खुदावन को याद करेंगे, जिस तरह यूना ने याद किया। फिर आगे लिखा है, तेरी सब मौजी और लहरें मुझ पर से गुजर गईं और मैं समझा कि तेरे हुजूर से दूर हो गया हूँ, लेकिन मैं फिर भी तेरी मुकद्दस हैकल को देखूंगा। और सैलाब ने मेरी जान का मुहासरा किया और समंदर मेरे चारों तरफ था, बैरी नबात मेरे सर पर लिपट गईं। मैं पहाड़ों की तह तक गर्क हो गया, जमीन के अड़बंगे हमेशा के लिए मुझ पर बंद हो गए। तो भी आए खुदावन मेरे खुदा, तूने मेरी जान पाताल से बचाई। जब मेरा दिल बेताब हुआ तो मैंने खुदावन को याद किया और मेरी दुआ तेरे मुकद्दस हैकल में तेरे हुजूर पहुंची। तो मेरे दिजो जब जब हमारा दिल बेताब होता है, जब जब हम अपनी मुसीबतों में, जब जब हम अपनी तकलीफों में अपने खुदावन को याद करते हैं, तो हमारी दुहाई खुदावन के हुजूर में आसमानों पर पहुंचती है, आसमानों के मुंह खुलते हैं। मेरे दिजो खुदावन की मुकद्दस हैकल के अंदर हमारी दुआएं मेरे दिजो सुनी जाती हैं।
اور خداوند وہاں سے ہمارے لیے رہائی اور چھٹکارا بھیجتا ہے۔ میرے عزیزو، ہماری رہائی اور ہمارا چھٹکارا اس دنیا سے نہیں آتا، ہماری رہائی اور ہمارا چھٹکارا آسمانوں سے آتا ہے۔ خداوند آسمانوں سے دیکھتا ہے، خداوند آسمانوں سے مدد میرے عزیزو میرے اور آپ کے لیے بھیجتا ہے، کیونکہ خداوند ہمارا خدا میرے عزیزو آسمانوں پر تخت نشین ہے۔ جہاں جہاں اس کے لوگ ہیں وہاں وہاں پر خداوند تخت نشین ہے۔ آسمان اس کا تخت اور زمین اس کے پاؤں کی چوکی ہے۔ میرے عزیزو، جب ہم اپنی مصیبتوں میں اپنے خداوند کو یاد کریں گے تو ہماری دعائیں میرے عزیزو آسمانوں پر خدا کی مقدس ہیکل میں سنی جائیں گی، اور ہماری دعائیں آسمان کا سینہ چیر کر میرے عزیزو خدا کے حضور میں پہنچیں گی، اور میرے عزیزو وہاں سے ہمارے لیے رہائی اور چھٹکارا آئے گا، جس طرح یونا کے لیے آیا۔ یونا کہتا ہے کہ میں پاتال کے منہ میں چلا گیا، میرے لیے بچنے کی کوئی امید نہیں تھی، لیکن خداوند نے یہاں پر میرے عزیزو کیا کیا کہ جلالی کام کیا۔ خداوند نے یہاں پر مچھلی کو حکم دیا، اور مچھلی نے یونا کو اگل دیا۔ جب یونا نے مچھلی کے پیٹ کے اندر خداوند کے آگے دہائی دی تو مچھلی نے یونا کو جو ہے وہ کیا کر دیا؟ خشکی پر اگل دیا۔ اب یونا جو ہے وہ تیار ہے تاکہ وہ خدا کے کلام کی جو ہے وہ منادی کر سکے۔ اور کیسی خوبصورت بات ہے کہ مچھلی نے یونا کو جب اگلا نا تو کہاں پر اگلا؟ نینوا شہر کے ساحل کے اوپر جو ہے وہ اگلا۔ یعنی یونا جو ہے وہ کہاں سے؟ یونا ترسیس کو بھاگ رہا تھا، لیکن خداوند نے مچھلی کو حکم دیا، اور مچھلی نے جب یونا کو نگلا، یونا نے مچھلی کے پیٹ میں جب فریاد کی تو مچھلی نے دیکھے کیسی عجیب بات ہے کہ یونا کو اس جگہ پر لا کر پھینکا جس جگہ پر خداوند اس کو لے کر جانا چاہتا تھا۔ تو میرے عزیزو، خدا کو تمام مخلوقات کے اوپر کنٹرول حاصل ہے کہ تمام مخلوقات خدا کے کلام کے وسیلہ سے مارز وجود میں میرے عزیزو آئی ہیں۔ اس لیے میرے عزیزو ان تمام چیزوں کو خدا کا حکم جو ہے وہ ماننا پڑتا ہے۔ اس کائنات میں ایسی کوئی چیز نہیں جو خدا کے تابع نہ ہو میرے عزیزو۔ سمندر خدا کے تابع ہیں، صحرا خدا کے تابع ہے، زمین خدا کے تابع ہے، جانور تمام نباتات خدا کے تابع ہیں، تمام جو ہے وہ چرند پرند خدا کے تابع ہیں، سورج چاند ستارے خدا کے تابع ہیں۔ میرے عزیزو، انسان تک کو خدا نے اپنی صورت اور شبیہ پر بنایا۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ انسان بھی خدا کی تابع داری میں آئے، کیونکہ جب سے انسان نے گناہ کیا ہے تب سے انسان خدا کی تابع داری سے باہر ہو گیا، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ انسان خدا کی تابع داری میں واپس آئے، کیونکہ جب تک ہم خدا کی تابع داری میں واپس نہیں آئیں گے ہماری برکت ریلیز نہیں ہوگی، ہم چھٹکارا اور رہائی نہیں پائیں گے، ہم مصیبتوں کا شکار رہیں گے، ہم تکلیفوں کا شکار رہیں گے، ابلیس ہماری زندگیوں کو جو ہے وہ برباد کرتا رہے گا۔ اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کے اندر بحالی آئے، ہماری زندگی کے اندر جو ہے وہ آزادی آئے، ہم رہائی پائیں، ہم برکت پائیں، تو ہمیں خداوند کے حضور میں واپس آنا ہے، خداوند کی تابع داری میں واپس آنا ہے۔ یہاں پر یونا جو ہے وہ کیا ہوا ہے؟ یونا نے اپنی غلطی کو جب جان لیا، پہچان لیا، اور پھر اس نے جو ہے وہ اپنے گناہ کی معافی مانگی، تو خدا نے مچھلی کو حکم دیا، اور مچھلی نے یونا کو خشکی پر اگل دیا۔ اب یونا جو ہے وہ منادی کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہاں پر تیسرے باب کے اندر آئے، تیسرے باب کی پہلی آیت کے اندر لکھا ہے، اور خداوند کا کلام دوسری بار یونا پر نازل ہوا کہ اٹھ اس بڑے شہر نینوا کو جا، اور وہاں اس بات کی منادی کر جس کا میں تجھے حکم دیتا ہوں۔ اور تب یونا خداوند کے کلام کے مطابق اٹھ کر نینوا کو گیا، اور نینوا بہت بڑا شہر تھا، اور اس کی مسافت 3 دن کی راہ تھی۔ اور یونا شہر میں داخل ہوا اور 1 دن کی راہ چلا، اور اس نے منادی کی اور کہا 40 روز کے بعد نینوا برباد کیا جائے گا۔ تب نینوا کے باشندوں نے خداوند پر ایمان لا کر روزہ کی منادی کی، اور ادنا اور اعلیٰ سب نے ٹاٹ اوڑا، اور یہ خبر نینوا کے بادشاہ کو پہنچی، اور وہ اپنے تخت پر سے اٹھا اور بادشاہی لباس کو اتار دیا، اور ٹاٹ اوڑھ کر راکھ پر بیٹھ گیا، اور بادشاہ اور اس کے ارکان دولت کے فرمان سے نینوا میں اعلان کیا گیا، اور اس بات کی منادی ہوئی کہ کوئی انسان یا حیوان غلہ یا رما کچھ نہ چکھے اور نہ کھائے پیے۔ تو یہاں پر میرے عزیزو دیکھے کہ یونا جب خدا کے حکم کے مطابق نینوا شہر میں پہنچا تو اس نے چند الفاظ کی منادی کی۔ کیا کہا؟ کہ 40 روز کے بعد
नैनवा बर्बाद किया जाएगा। अगर आप इन इन अल्फाज को गिने ना, 8 से 10 अल्फाज ये बनते हैं, 8 से 10 अल्फाज की बस यूना ने मुनादी की। उसने कहा कि आज से 40 रोज के बाद नैनवा शहर बर्बाद किया जाएगा। इस एक लाइन के बायस, इन चंद अल्फाज के बायस पूरे के पूरे नैनवा शहर ने खुदावन यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में कबूल किया, खुदा को अपनी जिंदगी में कबूल किया। वो खुदा पर ईमान ले आए मेरे जिजो, और उनकी जिंदगियां तब्दील होगी। और वो खुदा पर ईमान कैसे लेकर आए? तमाम छोटे से लेकर बड़े तक, जानवरों तक, और यहाँ तक के बादशाह तक जो है वो दुआ और रोजे में ठहर गया। उन्होंने अपने सरों के ऊपर खाक डाली और उन्होंने टाट ओढ़ा, और 3 दिन तक वो रोजे में ठहरे रहे। और ना उनके बच्चों ने कुछ खाया, ना उन्होंने कुछ खाया, बादशाह ने भी कुछ नहीं खाया, उनके जानवरों तक ने कुछ नहीं खाया। और जिसके बायस जो है वो क्या हुआ, उस बड़े शहर के अंदर खुदा ने बेदारी का काम किया। उस नैनवा के अंदर खुदा ने बेदारी का काम किया मेरे जिजो। इन 6-7 अल्फाज के बायस जो यूना के मुंह से खुदा की कुदरत को जो है वो जाहिर करता है, यूना के मुंह से निकले मेरे जिजो, इन 6-7 अल्फाज के बायस जो है वो पूरे का पूरा नैनवा शहर जो है वो बचा लिया गया। तो मेरे जिजो, खुदा ने यूना को जो है वो कहाँ पर भेजा? नैनवा के अंदर भेजा। लेकिन यूना जब तरसीस के अंदर गया तो तूफान आया मेरे जिजो, और जब खुदावन ने उसको उस तूफान में से गुजार कर बाहर निकाला, तो यूना ने जब वहां पर जाकर नैनवा शहर में मुनादी की, तो यूना के बायस उस शहर के अंदर बेदारी का काम हुआ मेरे जिजो। इसी तरह हमारी जिंदगी के अंदर भी जो तूफान आते हैं, अगर हम अपने खुदावन से फरियाद करेंगे, अगर हम यूना की तरह अपने खुदावन से दरख्वास्त करेंगे कि खुदावन इन तूफानों में से मुझे निकाल, खुदावन सिर्फ तू ही है जो इन तूफानों में से, इन पातालों में से मुझे निकाल सकता है। तो मेरे जिसो, जिस रोज आप इस तूफान में से निकलेंगे, खुदा आपके वसीला से भी यूना की तरह बहुत बड़ी बेदारी का जो है वो काम करेगा। इसलिए अगर हम में से किसी की जिंदगी के अंदर तूफान हैं, मुश्किलात हैं, तो हमें घबराने की जरूरत नहीं है मेरे जिजो, क्योंकि जब हम इन तूफानों में से निकलेंगे तो तब हमारे वसीला से खुदा बड़ी बेदारी का काम जो है वो करेगा। तब हमारे वसीला से खुदा रहाई और छुटकारे का काम जो है वो करेगा। इसलिए मेरे जिजो, इन तूफानों का हमारी जिंदगी के अंदर होना हमारे लिए जो है वो ना खुशी का बायस नहीं बल्कि खुशी का बायस है, गमगीनी का बायस नहीं बल्कि शादमानी का बायस है, क्योंकि हम इस बात को जानते हैं कि जब ये तूफान हमारी जिंदगी के अंदर थमेगा तो तब हमारे वसीला से खुदा बहुत बड़ी बेदारी का काम करेगा। बहुत सारे लोग जो है वो निजात पाएंगे, बहुत सारे लोग जो है वो खुदा उनको कबूल करेंगे, बहुत सारे लोग जो है वो निजात पाकर आसमान की बादशाहत का हिस्सा बनेंगे। जिस तरह यहाँ पर हम देखते हैं कि यूना के बायस खुदा ने मुनादी की और पूरे के पूरे नैनवा शहर ने खाक और राख अपने सर पर डालकर टाट ओढ़ कर तौबा की। तो खुदावंद हमारे वसीला से भी बेदारी का काम करेगा। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे। आमीन।